بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرکرام, آپ کو ہماری آج کی ویڈیو میں یہ تین چیزیں نظر آ رہی ہیں. یہ ہے ہمارا جوگی کورس, مضبوطہ نسخہ ہے اس کا, جو مکمل میں نے نسخہ پہلے کافی مرتبہ شیئر کر چکا ہوں. اس نسخہ کے استعمال سے بہت زیادہ جو مریض پریشان حال ہیں ان کو انشاءاللہ بہت اچھا رزلٹ ملے گا. ایسے بائی افراد مرد جو کہتے ہیں کہ انہیں مردانہ کمزوری ہے, ٹائمہ کا مسئلہ ہے, نفس میں سختی برقرار نہیں رہتی, نفس سکڑ گیا ہے, پہلے نفس ٹھیک تھا, غلط کاریوں کی وجہ سے, مشزنی کی وجہ سے, کثرت جمع کی وجہ سے یا عمر کی زیادتی کی وجہ سے انہیں مردانہ کمزوری ہو گئی ہے, نفس جڑ سے کمزور ہے, نفس کی رگیں اوپر آئی ہیں, نفس ایک سائڈ کو بینڈ کر گیا ہے جن کے ایک سائڈ کو مڑ گیا ہے, نفس جڑ سے کمزور ہے, وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہوگا. اور اندرونی طور پر سختی کے اگر مسائل ہیں, سختی برقرار نہیں رہتی, جلدی فارغ ہو جاتے ہیں, نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے, شرمندگی ہوتی ہے, وہ بھائی افراد بھی اس نسخہ کو استعمال کر لیں. انشاءاللہ ناظرین اس نسخہ کے استعمال سے آپ کی مردانہ کمزوری بھی ختم ہوگی, جو جنسی کمزوری ہے وہ بھی انشاءاللہ کور ہو جائے گی. ہمارے اس نسخہ میں ناظرین یہ کریم استعمال کرنے کے لیے دی جاتی ہے اور یہ تیل دیا جاتا ہے جس کے استعمال سے نفس کی جو کمزوری ہے, نفس کی رگیں اوپر ہیں, وہ انشاءاللہ قبر ہوتی ہے. اندرونی طور پر کھانے کے لیے یہ کیپسول دیے جاتے ہیں. اس کے استعمال سے, یعنی کہ اندرونی بیرونی استعمال کا یہ نسخہ ہے, اس کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا رزلٹ ملے گا. جو بھائی افراد بڑی ادویات استعمال کر چکے ہیں, بڑے انہوں نے تلے استعمال کیے ہیں, کریمیں استعمال کی ہیں, انہیں فائدہ نہیں ہو رہا, وہ میرے کہنے پر یہ ہمارا کورس استعمال کر لیں. خالص دیسی جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ ہے. اس کے استعمال سے انشاءاللہ بغیر کسی پریشانی کے, بغیر کسی تکلیف کے آپ کو بہت اچھا رزلٹ ملے گا. نفس کی اندرونی کمزوری ہے یا بیرونی کمزوری ہے, سختی کے مسائل ہیں, امساک کی مسائل ہیں, یعنی کہ امساک پیدا نہیں ہوتا, جلدی فارغ ہو جاتے ہیں, وہ مرد حضرات بھی اس نسخہ کو استعمال کریں. موٹ کی وجہ سے, جلد کی وجہ سے, غلط کاریوں کی وجہ سے, یا عمر کی زیادت کی وجہ سے, یا شوگر کی وجہ سے نفس کی کمزوری ہے, اس کے استعمال سے انشاءاللہ یہ آپ کے سارے مسئلے ٹھیک ہوں گے بغیر کسی نقصان کے. اس نسخہ کو استعمال کریں, انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو شفا دیں گے, غلط کاریوں سے بچیں. پانچ وقت کی آپ نے نماز پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کی جو بھی پریشانی وہ بھی ختم ہوگی اور اللہ پاک انشاءاللہ آپ کو شفا دیں گے. ناظرکرام, جی ہمارا جوگی کورس کر بیٹھے آپ کہیں بھی مکمل رازداری کے ساتھ منگوا سکتے ہیں. ویڈیو کی ڈسکرپشن میں یا ویڈیو میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں اور مکمل رازداری کے ساتھ گھر بیٹھے جی ہمارا جوگی کورس منگوا کر استعمال کریں. انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کی جو مردانہ کمزوری وہ بھی ختم ہوگی, نفس کی کمزوری وہ بھی انشاءاللہ ختم ہوگی. نفس جڑ سے کمزور ہے یا نفس ڈھیلا ہو گیا ہے, موٹ کی وجہ سے, عمر کی زیادت کی وجہ سے, کثرت جمع کی وجہ سے یا شوگر کی وجہ سے, وہ بھی انشاءاللہ انشاءاللہ ناظرکرام جی سارے مسئلے آپ کے ٹھیک ہوں گے بغیر کسی نقصان کے. اس میں جو کیپسول میں دیتا ہوں, یہ ڈیلی آپ نے ایک ٹائم کھانا ہوتا ہے. یہ ہمارا تقریباً ناظرکرام ایک مہینے کا کورس ہے اور پہلے آپ نے کریم استعمال کرنی ہے. ساری تفصیل ہم اپنی دوائی کے ساتھ لکھ کر بھیجتے ہیں. شکریہ ناظرکرام, دعاؤں بھی یاد رکھیے گا, ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم.